नअब्दुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मौज़े सामीन अज़ीज़ान गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाज़रीन मोहतरम, हमने पिछली वीडियो में तज़किरा किया था तहारत क़ल्ब के मराहिल। पिछली वीडियो में हमने पहला मरहला बयान किया था, आज हम इंशाअल्लाह इसका दूसरा मरहला बयान करेंगे। हाज़रीन मोहतरम, मशाइख़ नक्शबंद फरमाते हैं दूसरा मरहला तस्फ़िया क़ल्ब है। बुरी खसलतें, शहवतें, किब्र, तकब्बुर, रौनियत, हिर्स, लालच और अदावत को दूर करना तस्फ़िया क़ल्ब है। हम इबादतें करते हैं मगर किसी के साथ अगर नफ़रत पैदा हो जाए तो पूरी ज़िंदगी नफ़रत को दिल में लिए फिरते रहते हैं। जिस दिल में नफ़रत रहेगी उसमें मोहब्बत कैसे आएगी? जिस दिल में बुख़ल होगा उसमें सखावत कैसे आएगी? जिस दिल में ज़ुल्मत होगी वहाँ नूर कैसे आएगा? जिस दिल में तकब्बुर होगा वहाँ इनकसारी और तवाज़ो कैसे आएगी? चुगली करना, शिकायत करना, झूठ बोलना, दिल आज़ारी करना, ये छोटी छोटी ऐसी ख़राबियाँ हैं जिन्हें हम गुनाह तसव्वुर ही नहीं करते। जिस तरह बीमारियों के जरासीम एक बीमारी से सेहतमंद को लग सकते हैं, उसी तरह रूहानी बीमारियों के जरासीम भी बुरी सोहबत और मजलिस के बाइस मुंतकिल हो सकते हैं। जिस माहौल में हम रहते हैं इसी माहौल में रूहानी और नफसानी जरासीम भी हैं। जिस तरह के रूहानी बीमारी वाले की सोहबत में बैठेंगे उस बीमारी के असरात हम तक भी पहुँचेंगे। जिस तरह के बंदे से दोस्ती रखेंगे महसूस और गैर महसूस अंदाज में उसकी दोस्ती का रंग हम पर ज़रूर चढ़ेगा। अगर एक गंदा सेब अच्छे सेबों से भरी हुई टोकरी में रख दें तो वो ख़राब और गला सड़ा हुआ सेब बाकी सेबों को भी ख़राब कर देगा। ऐसा नहीं होता कि तमाम सही और फ्रेश सेब मिलकर उस एक ख़राब सेब को सही कर दें, बल्कि ख़राब सेब सही सेबों को भी ख़राब कर देता है। हाज़रीन मोहतरम, ये बुरी सोहबत के असरात की मिसाल है कि बुरी सोहबत सब को ख़राब कर देती है। इसकी वजह से ये है कि बुराई में बड़ी ताकत होती है। जिस तरह एक घर में 10 बंदे रहते हैं, अगर उनमें से एक को नज़ला, ज़ुकाम और खांसी हो जाए, बाकी बिल्कुल ठीक हों, सेहतमंद हों, तो 9 ठीक अफराद मिलकर अपनी सेहत के असर से उस एक बीमार को ठीक नहीं कर देते, बल्कि घर में वो एक बंदा जिसे नज़ला, ज़ुकाम और खांसी हुई थी, वो अपने सब बहन भाइयों और घर के बाकी अफराद को भी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी लगा देता है। बाज़ अमराज मुतअद्दी होते हैं, वो एक दूसरे से आगे मुंतकिल होते हैं, जबकि सेहत मुतअद्दी नहीं होती और अपना असर आगे मुंतकिल नहीं करती। इसीलिए औलिया और सुलहा फरमाते हैं कि अगर अपने आप को बचाना है तो बुरी सोहबत से बचो। जिस्मानी या रूहानी मरीज़ की सोहबत में बैठोगे तो मरीज़ हो जाओगे। मरीज़ से मर्ज़ के लगने के लिए कोई मेहनत नहीं चाहिए। सेहतमंद की सोहबत जिस्मानी या रूहानी मरीज़ को शफायाब नहीं करती, बल्कि इस मर्ज़ को ख़त्म करने के लिए दवाई लेनी पड़ती है और जिस्मानी या रूहानी मुकम्मल इलाज करना पड़ता है। हमारे अंदर नेकी, तकवा और परहेज़गारी में इतनी कशिश और तवानाई नहीं है कि दूसरे के बुरे हाल को बदल सकें। हम तो मुश्किल से अपना गुजारा कर रहे हैं। कभी नमाज पढ़ ली तो कभी झूठ बोल लिया, कभी नेकी कर ली तो कभी गुनाह कर लिया, कभी आंखें बहक गईं तो कभी भलाई कर ली। नेक मजलिस में गए तो रोने लग गए और बुरे माहौल में गए तो फिसल गए। हम तो हर वक्त फिसलन का शिकार रहते हैं और बहक जाने का डर रहता है। हम मुश्किल से अपना गुजारा कर रहे हैं, तो जिनका अपना गुजारा मुश्किल से हो रहा हो, इन्हें अगर बुरी दोस्ती मिल गई तो वो सोहबत इन्हें ख़राब कर देगी और इनके अखलाक पर इसके असरात मुरतब होंगे। बुरे शख्स के अंदर की खराबियाँ, गुनाह और बुरी ख्वाहिशात हमारा तकवा ख़राब कर देंगी। हम जिस दोस्त के मजलिस में गए, अगर वहाँ 24 घंटे शहवत व बदकारी, हिर्स व लालच और हवस और मुनाफ़कत और रियाकारी की बातें हमारे कान में पड़ेंगी
تو ایک ہی بات کو سنتے سنتے وہ بات بالآخر کانوں سے ہوتی ہوئی ہماری آنکھوں میں اتر جائے گی اور آنکھوں سے ہوتی ہوئی ہمارے دل تک آ جائے گی۔ بالآخر اس بری صحبت کے باعث ہمارے اخلاق، گفتگو، لباس اور چال چلن میں آہستہ آہستہ اس کا رنگ چڑھ جائے گا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ہوا میں ہر وقت گرد و غبار موجود ہوتا ہے، لیکن وہ نظر نہیں آتا۔ اگر ہوا کے گرد آنکھوں کو نظر نہ آئیں تو وہ ہمیں کردار اور اخلاق کی گرد کیسے نظر آئے گی؟ یہ آہستہ آہستہ اثرات مرتب کرتی ہیں۔ ہمیں اپنے گھر میں ہوا میں موجود گرد نظر نہیں آتا، لیکن اگر ایک دن گھر کی صفائی نہ کریں تو بیڈ پر، ٹیبل پر اور ہر چیز پر گرد موجود نظر آئے گا۔ وہ گرد جو ہم نے ان چیزوں پر پڑتے ہوئے کبھی دیکھا ہی نہیں۔ اس کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب ان اشیاء پر گرد کی اچھی خاصی تہ جم جاتی ہے۔ اسی طرح معاشرے میں موجود بد اخلاقی کی گرد ہمیں نظر نہیں آتی، ہمارے آئینہ قلب پر پڑتی رہتی ہے اور وہ ہماری سیرت اور کردار کو داغدار کر دیتی ہے، مگر ہمیں پتہ نہیں چلتا، اور جب معلوم ہوتا ہے تو کافی دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اس کے اثرات قبول کر چکے ہوتے ہیں۔ اگر ہم پورا سال اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دین اور آخرت، تقوی اور نیکی اور پرہیزگاری کی باتیں سنتے رہیں گے تو اس اچھی صحبت کا اثر ہمارے احوال کو سنوار دے گا۔ اور اگر ہم ایسی صحبت میں بیٹھتے ہیں کہ جہاں ہر روز دنیاوی نفع اور نقصان کی بات سنتے ہیں، ہر وقت فلموں کی باتیں سنتے ہیں، ہر وقت یوٹیوب، سیل فون اور الیکٹرانک میڈیا کی باتیں سنتے ہیں، لغویات اور گناہوں کی باتیں سنتے ہیں اور کبھی کوئی نیکی کی بات ہی نہیں سنتے، تو ہمیں بد اخلاقی کی یہ گرد نظر نہیں آئے گی، مگر وہ ہمارے قلب و باطن پر گرتی جائے گی۔ اب اگر اس گرد کو کوئی جھاڑنے والا ہوگا تو پتہ چلے گا کہ یہ گرد تھی، وگرنہ وہ نظر نہیں آتی۔ ہم نئے کپڑے پہنتے ہیں مگر احتیاط کے باوجود 2 دنوں کے بعد میلے ہو جاتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کپڑے میلے کیسے ہو گئے؟ کیا ہمیں ان پر گرد پڑتی ہوئی نظر آئی کہ جس نے انہیں میلا کر دیا؟ جس طرح ہمارے جسم کا لباس میلا ہوتا ہے، اسی طرح من، روح اور دل کا لباس بھی میلا ہوتا ہے۔ اسے بھی گناہوں، دنیا کی حرص و ہوس، تکبر اور رونیت، بد اخلاقیوں، برے خیالات، بری خواہشات اور بری شہوات، بری آرزوؤں، بری تمناؤں، بری سوچوں، ہزاروں قسم کے یہ گرد و غبار ہمارے من کو پرگندہ کرتے ہیں۔ ان سے ہمارا دماغ بھی پرگندہ ہوتا ہے، یکسوئی نہیں رہتی اور آئینہ قلب پر زنگ چڑھ جاتا ہے۔ آئینہ قلب کو زنگ سے صاف کرنے کے لیے اس قلب کو ہر اس غیر کے اثرات سے پاک کرنا ہوگا جو ہمیں اللہ تعالیٰ سے دور لے جائے۔ اگر صحبت، رفاقت، سنگت، دوستی اور ہم نشینی، ہم مجلس کی پہچان کرنی ہو تو اس کی ایک سادہ سی پہچان یہ ہے کہ جس کو دوست بنائیں، جس کی مجلس میں بیٹھیں، جس سے تعلق اور سنگت پیدا کریں، جس کی رفاقت لیں، تو اسے اس حوالے سے دیکھیں کہ اس کی صحبت و سنگت مجھے اللہ تعالیٰ کے قریب لے گئی ہے یا دور لے گئی ہے۔ یہ ایک سادہ سا پیمانہ ہے۔ اس دوست کے ساتھ ایک وقت گزاریں، پھر ہم اپنا آپ خود چیک کر لیں کہ ہمارے اندر دنیا کی محبت بڑی ہے یا آخرت کی محبت بڑی ہے، عبادت کی رغبت بڑی ہے یا عبادت سے غفلت آئی ہے، دنیا کا حرص و لالچ آیا ہے یا دنیا سے بے نیازی آئی ہے، اخلاق اچھے ہوئے ہیں یا بگڑ گئے ہیں۔ سنگت و صحبت کے اثرات ایک الیکٹرو میٹر کی مانند ہے۔ الیکٹرو میٹر کو دودھ میں ڈالیں تو وہ اپنا آپ بتاتا ہے کہ خالص دودھ ہے یا نہیں، اس میں پانی کتنا ملا ہوا ہے۔ اسی طرح تھرمامیٹر کو منہ میں رکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ بخار ہے یا نہیں ہے۔ گاڑیوں اور کمروں میں لگے ہوئے آلات سے بھی گاڑی اور کمرے کے درجہ حرارت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ہماری روحانی حالت کو ماپنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ اپنے من کے اندر جھانک کر ملاحظہ کریں کہ فلاں کی صحبت اور مجلس مجھے کدھر لے کر جا رہی ہے، کس کے قریب کر رہی ہے اور کس سے دور کر رہی ہے، کس کی رغبت بڑھا رہی ہے اور کس کی رغبت گھٹا رہی ہے۔
اگر دل کہے کہ یہ صحبت مولا کے قریب کر رہی ہے تو اس کی سنگت، صحبت، دوستی، رفاقت کو اختیار کر لیں، اور اگر ایمانداری سے محسوس کریں کہ اس صحبت اور تعلق کے سبب ہماری نیکی، عبادت اور رغبت میں کمی آ رہی ہے اور دنیا کی طرف دل زیادہ راغب ہو گیا ہے، تو سمجھیں کہ یہ سنگت اور دوستی زہر قاتل ہے۔ حاضرین محترم، میں نے بڑے اختصار کے ساتھ دوسرا مرحلہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے اپنے میزبان سید ہارون شاہ ہاشمی کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔